ہیلو، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو آر چینل رسم لائف سٹائل۔ میں خیریت سے ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ بھی خیریت سے ہوں گے اور سب لوگ خوش ہوں گے۔ آج ہم لوگ بنائیں گے انگلش ٹرفل، تو اس کے لیے میں فروٹس چاپ کر لے رہی ہوں، فائن چاپ کریں گے، سلائسنگ پتلی پتلی سی کریں گے، اور میرے پاس جو اویلیبل فروٹس تھے انہیں کو میں سلائس کر رہی ہوں۔ تو ون ایپل لیا ہے میں نے، ون پلم لیا ہے اور ون کیوی لیا ہے۔ آپ چاہیں تو آپ کینڈ فروٹس یوز کر سکتے ہیں، میں پریفر کرتی ہوں فریش فروٹس یوز کرنا، تو میں یہی یوز کر رہی ہوں۔ اور ڈرائی فروٹس اس کے لیے لیے ہیں 20 to 25 آلمنڈس لیے ہیں، اتنے ہی کیشو لیے ہیں، اتنے ہی پستہ لیے ہیں، اور ڈیٹس تھوڑا کم لیے ہیں، 6 to 7 لیے ہیں، کیونکہ اس سے زیادہ میٹھا ہو جاتا ہے۔ اور اب یہ جو فروٹس کٹ کیے ہیں ان کو ہم تھوڑا سا ان کے ساتھ ورکنگ کریں گے۔ اس میں ڈالیں گے 8 to 10 ٹی اسپون جتنی شوگر، اور سب اچھے سے ملا کے اس کو بہت ہی سلو فلیم پہ کک کر لیں گے۔ اراؤنڈ 5 to 6 منٹس لگیں گے شوگر کو ڈیزولو ہونے میں۔ اور آپ چاہیں تو پھر اس کو بنا کے فریزر میں بھی اسٹور کر سکتے ہیں اپ ٹو 1 منتھ۔ اور کیونکہ مجھے ابھی یوز کرنا ہے، تو میں ابھی جب یہ ہو جائے گا تو اس کو تھوڑی دیر ٹھنڈا کر کے یوز کر لوں گی اپنے ٹریفل میں۔ اس سے پہلے بھی میں ٹریفل کی ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں، بٹ وہ کسٹرڈ ٹریفل تھا، تو وہ آپ میری پریویس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بیس کے لیے جو میں لیئرنگ کے لیے یوز کر رہی ہوں وہ اسپنج یوز کروں گی، کیونکہ بیسک انگلش ٹرفل میں اسپنج ہی یوز ہوتا ہے۔ اور اسپنج کی ریسیپی بھی میں آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر چکی ہوں، تو وہ آپ آئی بٹن پہ پریس کر کے ریسیپی لے لیجئے گا۔ اور یہ دیکھیے، اب 6 منٹس کے بعد شوگر اچھے سے ڈیزولو ہو گئی ہے، یہ سیرپ جیسا بن گیا ہے۔ یہ بھی یوز کریں گے اور فروٹس کو بھی یوز کریں گے، بٹ سیرپ کو سیپریٹ کر لیں گے۔ کسی بھی چھنی پہ آپ ڈال کے سارے فروٹس کو رکھ دیجئے گا تھوڑی دیر کے لیے، تو سیرپ الگ ہو جائے گا اور فروٹس ہمارے تھوڑے سے ڈرائی ہو جائیں گے۔ جب تک کہ ہم نے یہ کریم لی ہے، اس کو وپ کر لیں گے اچھے سے، اور اس میں ملا لیں گے 1/2 کپ کے جتنی فریش کریم یا بلائی، جو بھی اویلیبل ہو آپ کے پاس وہ ملا لیجئے گا، کیونکہ اس میں جو فروٹس یوز کیے ہیں اس کی بھی سویٹنیس ہوتی ہے، اور یہ وپنگ کریم بھی میں نے سویٹ والی ہی یوز کری ہے، تو اس کی بھی سویٹنیس ہے، تو اس کو تھوڑا سا مائلڈ کرنے کے لیے میں فریش کریم ملایا ہے۔ اب جس میں ہم کو سرو کرنا ہے اس میں نیچے ہم نے کیک کی لیئر لگا لی ہے، اور جو یہ کریم وپ کری ہے اس میں جو فریش فروٹس ہم نے لیے تھے وہ ملا لیں گے، تھوڑے سے بچا لیں گے گارنیشنگ کے لیے، اور ایسے ہی ڈرائی فروٹس بھی تھوڑے سے گارنیشنگ کے لیے بچا لیے ہیں، اور باقی سارے کریم میں ملا دیے ہیں، اور تھوڑی ٹوٹی فروٹی بھی اسی میں ملا دیں گے، اور تھوڑی گارنیشنگ کے لیے بچا لیں گے۔ آپ اگر چاہیں تو ان کی سیپریٹ سیپریٹ لیئرنگ بھی کر سکتے ہیں، بٹ میں سب ساتھ میں ڈال کے اس لیے ملا دیتی ہوں کہ ہر بائٹ میں سارا فلیور آتا ہے۔ تو اب سب سے پہلے کیا کریں گے کہ جو ہم نے اسپونج اس میں لگایا ہے اس پہ یہ جو سیرپ ہمارا بنا تھا وہ پورے پہ ڈرزل کر لیں گے اچھے سے، کہ سب سوک ہو جائے۔ پورا نہیں ڈال دیں گے، ادر وائز وہ بہت لکوڈی ہو جائے گا، تو جتنا ریکوائر ہوگا بس اتنا ہی سیرپ لگائیں گے۔ بس یہ دیکھیے پورے پہ لگ گیا ہے، اور اب اس کے اوپر ہم نے سارا جو کریم کا مکسچر تھا وہ پور کر لیا ہے، اور جو تھوڑا سا سیرپ بچا ہے اس سے، اور یہ ڈرائی فروٹس اور جو فریش فروٹس تھے ان سب سے اس کی اچھے سے گارنیشنگ کر لیں گے۔ وہ ہم نے بچایا ہی تھا کہ گارنش کریں گے، تو وہ تھوڑا زیادہ اچھا لک لگتا ہے۔ تو سب سے پہلے اس کے اوپر سیرپ ڈال لے رہے ہیں، اور پھر ڈرائی فروٹس ڈال لیں گے اس کے اوپر، اور اس کے بعد جو فریش فروٹس ہم نے بچائے ہوئے تھے وہ ڈال دیں گے، اور تھوڑی سی ٹوٹی فروٹی ڈال لیں گے، اور اس کو پھر تھوڑی دیر کے لیے فریج میں رکھ دیں گے اراؤنڈ 1/2 آور کے لیے، کہ یہ اچھے سے ٹھنڈا ہو جائے، اور پھر اس کو سرو کر لیں گے۔ ہوپ کہ آپ کو ریسیپی اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ریسیپی اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ پھر ملیں گے کچھ یمی ریسیپیز کے ساتھ، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔